21वीं सदी की पहली दहाई पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम और पाकिस्तान के न्यूक्लियर साइंटिस्ट के लिए काफ़ी मुश्किल दहाई साबित हुई। इस दौर में पाकिस्तानी साइंसदान बहुत सारी बैनुल-अक़वामी कंट्रोवर्सीज़ का शिकार रहे। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ सन 2001 से लेकर के सन 2015-16 तक की मुख्तलिफ़ अखबारात और किताबों के हवालों से कुछ मालूमात शेयर करूँगा। इस सब में मेरी कोई ज़ाती राय शामिल नहीं है, लेकिन उस दौर में कौमी और बैनुल-अक़वामी अखबारात में जो कुछ छपता रहा और कुछ दुनिया के बड़े लोगों ने जो अपनी किताबों में हक़ाइक़ बयान किए, वो आपके साथ शेयर करूँगा। ये सितंबर 2003 की बात है, जब सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ न्यूयॉर्क में थे। उनसे मिलने के लिए अमरीकी खुफिया इदारे के डायरेक्टर जॉर्ज टेनेट आए और रस्मी गुफ्तगू के बाद उन्होंने बैग से कागजात निकाल कर मेज़ पर रख दिए। ये कागजात नहीं बल्कि परवेज़ मुशर्रफ के लिए एक बॉम्बशेल साबित हुए। परवेज़ मुशर्रफ इन कागजात को देखकर सकते में आ गए। इस वाक़े को यहीं पे रोकते हैं और ज़रा पीछे चलते हैं, जब हमारे दो एटमी साइंसदान डॉक्टर सुल्तान बशीर और चौधरी अब्दुल मजीद अफ़गानिस्तान में एक गैर सरकारी तंजीम उम्मे तामीर नौ के बानियों की हैसियत से गए और अल-कायदा के चीफ उसामा बिन लादेन और एमन अल-ज़वाहिरी से भी मुलाकातें करते रहे। जॉर्ज टेनेट इन मुलाकातों के बारे में अपनी एक किताब में लिखता है कि उसे एक यूरोपी मुल्क ने ये खबर दी कि ये दोनों पाकिस्तानी साइंसदान एटॉमिक टेक्नोलॉजी अल-कायदा को देना चाह रहे हैं। अमेरिका ने पाकिस्तान से रब्ता किया और वो सबूत पाकिस्तान को दिखाए, जिनमें बायोलॉजिकल वेपन्स की डिटेल्स थीं जो डॉक्टर सुल्तान की अफ़गानिस्तान में रिहाइशगाह से इकट्ठे किए गए थे। इन दोनों साइंसदानों से जब पूछताछ की गई तो उन्होंने तमाम बातें मान लीं। उसी ज़माने में पाकिस्तानी सहाफ़ी कामरान ख़ान ने वाशिंगटन पोस्ट में इस तफ्तीश की तफसील लिखी कि कैसे इन साइंसदानों ने इस बात को तस्लीम किया कि वो उसामा से मुलाकातें करते रहे और एटमी हथियार बनाने का मंसूबा बनाया। हत्ता कि अल-कायदा के लिए एटमी हथियार बनाने के लिए रफ़ ड्राइंग्स भी उन्होंने बनाकर उन्हें दीं। पाकिस्तान ने अमरीकी दबाव के बावजूद इन साइंसदानों को सज़ा देने की बजाय नज़रबंद कर दिया। अमेरिका इस बात पे जिज़्बेज़ था। उसने उन्हीं दिनों में अखबारात में एक स्टोरी लीक करवाई और दबाव बढ़ाया, मगर पाकिस्तान ये सब कुछ बर्दाश्त करता रहा और उन साइंसदानों का ट्रायल नहीं किया। अमेरिका उस वक्त एटमी फैलाव को रोकने के लिए मुख्तलिफ इक़दाम कर रहा था और जिन मुल्कों पे एटमी टेक्नोलॉजी पे काम करने का इल्ज़ाम था, वहाँ एटमी टेक्नोलॉजी फैलाने के पीछे पाकिस्तानी साइंसदानों का नाम लिया जा रहा था। अमेरिका एटमी फैलाव की इन कहानियों को डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान से जोड़ रहा था। शुजा नवाज़ ने अपनी किताब क्रॉस्ड सोर्ड्स में लिखा कि जब नवाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म थे, तब उनको मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने बताया कि डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान जायदादें बना रहे हैं क्योंकि वो एटमी डॉक्यूमेंट्स बेच रहे हैं। इसके लिए उन्होंने 23 जायदादों की तफसीलात भी फराहम की। जनरल असद दुरानी कहते हैं कि उनको गैरेज मैन ने बताया कि डॉक्टर कदीर ख़ान का मिशन खुफिया है, लेकिन वो हर मिलने वाले को खुलकर हर चीज़ तफसील से बता देते हैं। जनरल जावेद नासिर और असद दुरानी के बाद परवेज़ मुशर्रफ को भी खबर मिली। 1999 में शुमाली कोरिया के मिसाइल एक्सपर्ट्स पाकिस्तान आए हुए थे, जिनमें न्यूक्लियर एक्सपर्ट्स भी शामिल थे। इन्हें डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान ने ब्रीफिंग दी और कोहोटा रिसर्च फैक्ट्री के विजिट्स भी करवाए। जनरल परवेज़ मुशर्रफ अपनी किताब में लिखते हैं कि इस मामले पर मैंने डॉक्टर कदीर से मुलाकात की और उनसे इस बारे में पूछा तो डॉक्टर साहब ने मुकम्मल तौर पर इनकार कर दिया। सदर बनने के बाद परवेज़ मुशर्रफ ने डॉक्टर कदीर ख़ान की ऑल इन ऑल पोजीशन ख़त्म करके एक कमेटी बना दी, लेकिन इतलात आना फिर भी नहीं रुकी और 23 मार्च 2001 को जब डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान को रिटायर किया गया तो आवाम गुस्से में आ गई। रिटायर होने के बाद भी डॉक्टर ख़ान दुबई ब्रांच से अपनी सरगर्मियाँ जारी रखे रहे। अब वापस चलते हैं सन 2003 वाली मुलाकात के ऊपर, जो जॉर्ज टेनेट और परवेज़ मुशर्रफ के बीच हो रही थी। वो कागजात जो जॉर्ज टेनेट ने मुशर्रफ के सामने रखे और मुशर्रफ उनको देख कर के सकते में आ गए थे। जॉर्ज टेनेट ने कहा कि डॉक्टर ख़ान ने पाकिस्तान से धोखा किया है। ये ड्राइंग्स इस्लामाबाद में महफूज होनी चाहिए थीं, लेकिन ये पाकिस्तानी प्रोग्राम की ड्राइंग्स हैं जो ईरान और लीबिया को बेची गई हैं। इन ड्राइंग्स पे पाकिस्तानी साइंसदानों के दस्तखत तक मौजूद थे। अगस्त सन 2002 में ईरान की 2 खुफिया साइट्स का राज खुलता है। ये राज ईरान की जलावतन अपोजिशन ने ही खोला था।
دنیا میں ایٹمی ٹیکنالوجی سے ڈیل کرنے والے ادارے نے ان لیکس پہ ایکشن شروع کر دیا۔ اس ادارے نے ایران سے ان سائٹس کی انسپیکشن کروانے کا مطالبہ کر دیا کہ آیا ایران یہ ہتھیار بنانے کے لیے کر رہا ہے یا پھر پرامن مقاصد کے لیے۔ طویل مذاکرات کے بعد جب سن 2003 میں اس ادارے کے ارکان خفیہ سائٹس تک پہنچے تو وہ ایرانی سینیٹری فیوج کا ڈیزائن دیکھ کر پہچان گئے کہ یہ وہی ڈیزائن ہے جو ڈاکٹر قدیر خان ہالینڈ سے لائے تھے، کیونکہ ان ارکان میں ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے ہالینڈ کے ایک سابق کلیگ بھی شامل تھے۔ جب ایران سے پوچھا گیا کہ آپ نے یہ مکمل اور بہترین ڈیزائن کیسے بنائے تو انہوں نے کہا کہ ان معلومات کی مدد سے جو پہلے سے پبلک ہیں، یعنی کتابوں اور انٹرنیٹ کی مدد سے۔ لیکن ان کے سامنے ایٹمی ٹیکنالوجی کے طالب علم نہیں بلکہ ماہرین بیٹھے تھے، ان کو بیوقوف بنانا آسان کام نہیں تھا۔ جب انہوں نے فرانسک کیا تو وہاں ایسی کوئی فیزیبلٹی ہی نہیں تھی جس پہ یہ ماڈل تیار کیے جا سکتے ہوں۔ مزید استفسار پر ایرانیوں نے تنگ آ کر کہہ دیا کہ ہاں، ہم نے یہ بیرونی ذرائع سے حاصل کیے ہیں۔ یہ کہانی مشرف تک پہنچائی گئی۔ مشرف ان شکوک کو اہمیت دینے کو تیار نہیں تھے۔ اس واقعے کے کچھ عرصے بعد دبئی سے ایک جہاز کا واقعہ سامنے آتا ہے۔ سن 2003 کے موسم سرما کا آغاز تھا۔ ملیشیا کی ایک فیکٹری میں خفیہ طور پر بہت سے یورینیم انرچ کرنے والے سینیٹری فیوجز تیار ہوئے۔ انہیں کنٹینرز میں چھپا کر پہلے دبئی لایا گیا اور پھر ایک تجارتی بحری جہاز BBC چائنا پہ لوڈ کرا کے لیبیا روانہ کیا جانے والا تھا۔ ان سب انتظامات میں ایک سری لنکن بزنس مین BS طاہر شامل تھا۔ حسن عباس کی کتاب پاکستان نیوکلیئر بام کے مطابق BS طاہر ڈاکٹر عبدالقدیر کے قریبی ساتھی تھے۔ انہوں نے ہی ملیشیا کی سکومی انجینئرنگ سے یہ ہزاروں پرزہ جات تیار کرائے تھے۔ یہ کمیٹی مڈل ایسٹ کے ممالک کے لیے آئل کمپوننٹس بناتی تھی، لیکن ساتھ ساتھ خفیہ طور پر یہ ایسے پرزہ جات بھی بناتی تھی۔ سکومی میں برطانوی خفیہ ایجنسی کا ایک ڈبل ایجنٹ تھا۔ اس نے یہ اطلاع لیک کر دی کہ BBC چائنا کا وہ جہاز جو دبئی سے لیبیا جا رہا ہے، اس میں فلاں کنٹینر نمبر میں سینیٹری فیوجز ہیں۔ یہ مخبری جب برطانوی اور امریکی خفیہ ایجنسیوں تک پہنچی تو اس وقت تک وہ جہاز بندرگاہ چھوڑ چکا تھا۔ ان ممالک نے اپنا اثر و رسوخ استعمال کر کے جہاز کو روکنے کی کوشش شروع کر دی، مگر کامیاب نہ ہو سکے، اور آخرکار یہ جہاز لیبیا پہنچنے ہی والا تھا کہ جہاز کے مالک کی طرف سے اس کا رخ موڑنے کا حکم ملا اور جہاز اٹلی کی تارنتو بندرگاہ پہ لنگر انداز ہو گیا۔ 4 نومبر 2003 کو جہاز کی تلاشی شروع ہوئی۔ MI6 اور CIA کو 2 گھنٹے ملے تھے، لیکن چونکہ ان کے پاس کنٹینر نمبرز موجود تھے اس لیے یہ سیدھا وہیں پہنچے اور سینیٹری فیوجز پکڑ لیے۔ شپمنٹ پکڑے جانے کے بعد لیبیا کا ایٹمی پروگرام رول بیک کر دیا گیا۔ جب لیبیا نے اپنی سائٹس کھول لیں تو اس کی صفائی اور تلاشی کے دوران وہاں ایک اسلام آباد کے ایک ٹیلر کا شاپنگ بیگ ملا، جہاں سے ڈاکٹر عبدالقدیر خان کپڑے سلواتے تھے۔ اس بیگ میں نیوکلیئر ویپن کے سارے ڈیزائن موجود تھے۔ ایران اور لیبیا کے ساتھ شمالی کوریا سے بھی ثبوت مل چکے تھے۔ ISI نے ڈاکٹر خان کے 2 خط بھی پکڑے تھے جس میں وہ ایران کو مشورہ دے رہے تھے کہ انسپیکشن کے دوران ان کا نام نہ لیا جائے بلکہ ان سائنسدانوں کے نام لے لیے جائیں جو مر چکے ہیں۔ ان ثبوتوں کے بعد پاکستانی ریاست پہ ڈاکٹر قدیر خان کی حوالگی کے لیے دباؤ بڑھنے لگا، لیکن پاکستان نے اپنے محسن کو حوالے کرنے سے انکار کر دیا۔ ڈاکٹر قدیر نے تب 12 صفحات کے ایک اقرار نامے پر دستخط کیا کہ 3 جرمن اور 1 سری لنکن کاروباریوں کے ساتھ چند انڈین بھی شمالی کوریا، ایران اور لیبیا کو بیچے جانے والے اس ڈیزائن کی ڈیل میں شامل تھے۔ مشرف کے بقول ڈاکٹر قدیر خان نے پرویز مشرف سے ملاقات میں ندامت کا اظہار کیا تھا اور سرکاری معافی کا مطالبہ کیا تھا، جس پہ پرویز مشرف نے انہیں عوام سے معافی مانگنے کا کہا، جبکہ اس بارے میں ڈاکٹر قدیر خان کہتے ہیں کہ انہیں جان سے مارنے کی دھمکیاں دیکھ کر معافی منگوائی گئی۔ امریکی مطالبے کے مطابق ڈاکٹر صاحب نے انگریزی میں معافی نامہ مانگنا تھا، لیکن پرومپٹر پہ معافی مانگتے مانگتے ڈاکٹر قدیر نے پرومپٹر چھوڑ کر لکھا ہوا پڑھنا شروع کر دیا تاکہ یہ تاثر جائے کہ انہیں اسکرپٹ لکھ کر دیا گیا تھا اور انہیں زبردستی پڑھوایا گیا۔ اس معافی کے بعد مشرف نے انہیں ٹرائل سے معافی دے کر ان کی جان بخشی کرائی، اور اس وقت جب عوام کو یہ لگ رہا تھا کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو امریکہ کے حوالے کر دیا جائے گا، تب پرویز مشرف نے پرہجوم پریس کانفرنس میں کہا کہ وہ ڈاکٹر خان اور دنیا کے درمیان میں کھڑے ہیں۔ پرویز مشرف نے کہا کہ ایٹمی ٹیکنالوجی سب نے کہیں نہ کہیں سے چوری کی ہے،
اس لیے کسی ایک پہ چوری کا الزام نہیں دھرا جانا چاہیے۔ جرمنی نے یہ سب شروع کیا ہے، جہاں سے امریکہ نے چرایا، وہاں سے سوویت یونین نے چرایا، اور اسی طرح یہ ٹیکنالوجی پھیلی۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان اب اللہ کے ہاں پیش ہو چکے ہیں۔ اب معاملہ ان کے اور ان کے خدا کے درمیان ہے۔ یہ ویڈیو صرف ریکارڈ کی درستگی کے لیے بنائی گئی ہے۔ اس سب مواد کو اکٹھا کرنے اور ترتیب سے پیش کرنے کے پیچھے جناب فیصل وڈائی صاحب کی محنت کار فرما ہے۔ اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں آپ کو ان تمام کتابوں کے حوالہ جات مل جائیں گے جن کا میں نے یہاں پہ ریفرنس دیا ہے۔